आप सब पर सलामती हो। अली जैदी का लिखा हुआ है, बस लम्हे भर में फैसला करना पड़ा मुझे। सब छोड़ छाड़ घर से निकलना पड़ा मुझे। जब अपनी सरजमीन मुझको न दी पनाह, अनजान वादियों में उतरना पड़ा मुझे। पाँव में आबले थे, थकन उम्र भर की थी। रुकना था, बैठना था, पर चलना पड़ा मुझे। अपनी परख के वास्ते तूफान के दरमियां मजबूत कश्तियों से उतरना पड़ा मुझे। तेरी अना के हाथ में थे तेरे फैसले, तू तो बदल ना पाया, बदलना पड़ा मुझे। नाज़रीन, मैं हूं यासिर रशीद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, सुकरात क्लास में बैठा था कि उसके उस्ताद ने सवाल किया कि क्या बुराई का वजूद है, तो सुकरात ने जवाबन सवाल किया कि क्या अंधेरे का वजूद है। तो उस्ताद ने जवाब दिया कि हाँ, लेकिन सुकरात ने मनफी करते हुए कहा कि अंधेरे का कोई वजूद नहीं, यह रोशनी की अदम दस्तयाबी की एक शक्ल है, और हम फिजिक्स में रोशनी के मुतल्लिक इल्म हासिल करते हैं, ना कि अंधेरे के मुतल्लिक। सुकरात ने फिर सवाल किया कि क्या ठंड का वजूद है, तो उस्ताद ने असबात में जवाब देते हुए कहा कि जी है। तो सुकरात ने फिर से मनफी करते हुए जवाब दिया कि नहीं, ठंड का वजूद नहीं है, यह हरारत की अदम मौजूदगी की एक शक्ल है, और कुतब में हम हरारत का इल्म सीखते हैं, ना कि ठंड का। इसी तरह बुराई का भी वजूद नहीं, बल्कि ये अच्छाई की अदम मौजूदगी की एक सूरत है। और अगर देखा जाए तो अच्छाई और बुराई की तरह ही झूठ और सच भी एक ही समंदर के दो किनारे, जो कभी एक नहीं हो सकते। ये आपको कहानी सुनाने का मकसद ये है कि हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और होते हैं। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान को चेयरमैनशिप से हटा के इंट्रा पार्टी इलेक्शन में एक और चेयरमैन लाने की बाज़गश्त जो सुनाई दे रही है, ये कितना बड़ा तुरप का पत्ता है चेयरमैन पीटीआई का, ये आपको अंदाजा होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान इंट्रा पार्टी इंतखाबात में चेयरमैन के उम्मीदवार नहीं होंगे। और ये जो आज आके धमाका किया शेर अफजल खान मरवत ने, उस धमाके के बाद चहमगोइयां शुरू हुई। खान साहब ने जेल से पार्टी की कोर कमेटी को पैगाम पहुंचाया और वो इंट्रा पार्टी इंतखाबात में चेयरमैन के उम्मीदवार नहीं होंगे। जराए ये बताते हैं कि तोशा खाना केस में सजा के बायस इंट्रा पार्टी इलेक्शन में बतौर चेयरमैन नया उम्मीदवार होगा और इंट्रा पार्टी इंतखाबात में दूसरा रुकन बतौर चेयरमैन मुंतखब किया जाएगा। ये कितना बड़ा तुरप का पता है? इसलिए है कि मालूम है कि अगर चेयरमैनशिप के लिए फिर से इंट्रा पार्टी इलेक्शन में होता है तो मुस्तकबिल करीब के अंदर जाके पूरी की पूरी पार्टी बैन हो जाएगी। तहरीक इंसाफ पार्टी चेयरमैन और तंजीमी ओहदों पर इंतखाबात होंगे और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी के तंजीमी उमूर और फैसलों की तौसीक खुद करेंगे। सजा खत्म होने पर दोबारा इमरान खान बहसीयत चेयरमैन इंट्रा पार्टी इंतखाबात में हिस्सा लेंगे, जबकि अभी नए चेयरमैन के लिए नाम का फैसला खुद इमरान खान ने करना है। इस ज़मन में नाम मंजर आम पे आया, लेकिन नाम कुछ और भी हो सकते हैं, इसकी मंतिक बताऊंगा। इसके अलावा पार्टी में नई शमूलियत और टिकट्स के सब फैसले चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करेंगे। इमरान खान के वकील और पार्टी के सीनियर नायब सदर शेर अफजल खान मरवत ने चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात में हिस्सा ना लेने की तस्दीक की। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेंगे, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के फैसले के तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो हैं वो जुमे को होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इमरान खान की इंट्रा पार्टी इलेक्शन के लिए पार्टी चेयरमैनशिप से दस्तबरदारी की तरदीद कर दी। ये इस ज़मन में खबर सामने आई कि जब एक तरफ आके बैरिस्टर अली जफर भी बात कर गए और शेर अफजल खान मरवत भी बात कर गए, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल एक्स अकाउंट से जारी बयान में इमरान खान के इलेक्शन कमीशन के हुक्म पे करवाए जाने वाले इंट्रा पार्टी इंतखाबात में बतौर चेयरमैन हिस्सा ना लेने के हवाले से सीनियर रहनुमा शेर अफजल खान मरवत के दावे की तरफ कर दी। अब एक तरफ सीनियर नायब सदर ने बयान दिया, तो दूसरी तरफ ट्विटर पे जाके तर्जुमान ये लिखते हैं कि नहीं भाई, इलेक्शन नहीं हो रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि इंट्रा पार्टी इंतखाब के इनेकाद के हवाले से तमाम अहम उमूर पे गौर जारी है और इमरान खान की इंतखाबात से दस्तबरदारी या किसी और रहनुमा की नामजदगी का हरगिज कोई फैसला नहीं किया गया। अब ट्विटर पे जो बयान जारी हुआ है तर्जुमान तहरीक इंसाफ के मुताबिक इंट्रा पार्टी इंतखाबात के इनेकाद, तारीख, तरीक़ाकार और उम्मीदवारान के तयन समेत तमाम अहम मामलात पर जूं ही क़यादत किसी नतीजे पर पहुंचेगी, उसे बाज़ाब्ता तौर पर जारी कर दिया जाएगा। तो
جب یہ بیان جاری ہوا تو خان صاحب کے وکیل اور پارٹی کے سینئر نائب صدر شیر افضل خان مروت نے پارٹی کی تردید کا جواب دے دیا۔ شیر افضل خان نے اپنے بیان کے اندر یہ کہا کہ میں نے پاکستان تحریک انصاف کے جاری کردہ تضاد کا جائزہ لیا ہے۔ انٹرا پارٹی الیکشن پر میڈیا ٹاک میں نے جو کچھ کہا ہے وہ درست بیان ہے۔ انہوں نے کہا کہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف سے جب ہم ملے تو میں ملا، سینیٹر علی ظفر ملے، بیرسٹر گوہر ملے، عمیر نیازی ملے، تو ہماری موجودگی کے اندر یہ فیصلہ ہوا۔ شیر افضل خان مروت نے کہا کہ یہ سمجھنے میں ناکام ہوں کہ تضاد کے پیچھے کون ہے اور گمراہ کن بیان کیوں جاری کیا گیا۔ انہوں نے میڈیا کو مشورہ دیا کہ برا نہ مانے تو مذکورہ بالا افراد سے میرے بیان کی تصدیق کروا لے۔ بیرسٹر علی ظفر صاحب نے اس کے جواب میں کہا کہ شیر افضل خان مروت صاحب ٹھیک بات کر رہے ہیں۔ اور بعد میں جو نام منظر عام پہ آیا وہ اسی ملاقات میں بیرسٹر گوہر خان جو موجود تھے انہیں چیئرمین نامزد کیے جانے کے امکانات ظاہر ہونے لگے، لیکن جب مختلف میڈیا ہاؤسز کی جانب سے ان سے گفتگو کی گئی اس معاملے کے اوپر تو بیرسٹر گوہر نے تصدیق بھی نہیں کی اور تردید بھی نہیں کی۔ اب یہ وہ منظرنامہ ہے جو سبھی کے سامنے ہے، لیکن اس کے پیچھے حقائق ہیں۔ یہ چیئرمین کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان خود مائنس کیوں ہو رہے ہیں؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ توشہ خانہ کے اندر وہ سزا یافتہ ہے۔ انہیں معلوم ہے کہ اگر چیئرمین شپ کے لیے میں دوبارہ دوڑ لگاتا ہوں تو اس کے اندر اگر میں چیئرمین منتخب ہو جاتا ہوں تو پھر یہ کیس کر دیں گے، یہ کیس کریں گے اور کیس کے تناظر کے اندر پارٹی پوری بین ہو جائے گی۔ پارٹی بھی بین ہو سکتی ہے، پارٹی بین ہونے کے ساتھ ساتھ میں چیئرمین شپ سے بھی جا سکتا ہوں، اور فیصلے جو کرنا ہے وہ فیصلے چیئرمین کے بغیر نہیں ہو سکتے، پارٹی کا نشان بھی غائب ہو سکتا ہے۔ تو یہ مصلحت کے تحت ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور یہ فیصلہ کیا گیا کہ کسی اور کو چیئرمین بنا دیا جائے۔ اب اس پہ جو بیرسٹر گوہر کا نام منظر عام پہ آیا تو میں اس کی تصدیق نہیں کر سکتا، لیکن اس ضمن کے اندر مختلف لوگ جو پہلے سے یہ باتیں کر رہے تھے کہ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف اگر عمران خان مائنس ہوتے ہیں تو ان کے مائنس ہونے پہ جو لوگ ہوں گے وہ ان میں سے کون کون سے کارآمد لوگ ہو سکتے ہیں، جن میں علی محمد خان صاحب کا نام تھا کہ علی محمد خان صاحب کو اگر لیڈرشپ دے دی جائے تو وہ پارٹی کو بہتر طریقے سے چلا سکتے ہیں خان صاحب کی عدم موجودگی میں۔ یہ جتنے نام، اس کے علاوہ شاہ محمود قریشی، فواد حسین چودھری، عمر ایوب صاحب، ان کا معاملہ بنتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ اسد عمر صاحب خاموش ہو کے چلے گئے۔ اس ضمن میں یہ بھی بات ہوئی کہ اعتزاز احسن صاحب اور لطیف کھوسہ صاحب کی باقاعدہ شمولیت کروا لی جائے۔ پھر اس ضمن میں یہ بھی بات ہوئی کہ چودھری نثار صاحب کو رام کر لیا جائے، لیکن چودھری نثار صاحب اس سے پہلے یہ بیان دے چکے ہیں کہ میں انفرادی طور کے اوپر میدان میں اتروں گا اور میں آزاد حیثیت سے الیکشن لڑوں گا۔ اب جہاں پر یہ فیصلہ کیا تو یہ سب سے بڑا ترپ کا پتہ خان کی جانب سے پھینکا گیا، اور وہ جو ترپ کا پتہ پھینکا گیا ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں ہے کہ کوئی جواز باقی نہیں رہے گا پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کہ چیئرمین تبدیل ہو گیا، انٹرا پارٹی الیکشن ہو گئے، تمام لوگ ایسے اس حلقے کے اندر موجود ہیں جو چیئرمین بنے گا، وائس چیئرمین بنے گا، سیکرٹری جنرل بنے گا، وہ تمام لوگ وہ ہوں گے جو 9 مئی کے اندر ملوث نہیں ہیں، نہ جن کے نام ہیں، وہ لوگ ابھی سے منتخب ہوئے ہیں اور ان کے انتخاب کے بعد پارٹی کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی۔ اور اسی ضمن کے اندر شیر افضل خان مروت جس کمپین کو لے کے چل رہے ہیں تو ان کے پاس بھی اہم ذمہ داری آئے گی۔ این ممکن ہے یہ جس طریقے سے بیرسٹر گوہر کا نام مارکیٹ میں پھینکا گیا ہے، این ممکن ہے کہ ویسے ہی ہو جس طریقے سے نگراں وزیر اعظم کے لیے انتخاب ہو رہا تھا اور نگراں وزیر اعظم کے لیے نام کچھ منظر عام پہ آ رہے تھے اور وزیر اعظم کوئی اور منظر عام پہ آیا، جس طریقے سے آرمی چیف کے لیے نام فیورٹ کے طور پہ کچھ اور بیان کیا جاتا ہے لیکن الیکشن جب انتخاب کر لیا جاتا ہے تو تب کچھ اور ہوتا ہے۔ تو اسی طریقے سے این ممکن ہے بیرسٹر گوہر کی شکل دکھائی جائے اور بیک اینڈ پہ نام کوئی اور رکھا جائے، اور ان دنوں بیرسٹر گوہر کا نام مارکیٹ پہ پھینک کے ٹیسٹر ایک لگایا جائے جس سے اندازہ ہو کہ حدت کتنی ہے۔ اگر حدت بہت زیادہ محسوس نہیں ہوتی تو بیرسٹر گوہر ہی ہوں گے، اور اگر حدت کے اندر اضافہ ہوتا ہے تو علی محمد خان جو ہیں وہ ایک ہاٹ فیورٹ امیدوار کے طور پہ موجود ہیں۔ لیکن علی محمد خان صاحب نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر یہ بات کر دی ہے کہ چیئرمین صرف عمران خان، اور جس طریقے سے باہر بیٹھے ہوئے کچھ اور لوگوں نے بھی باتیں کی ہیں، اور شہباز گل صاحب نے کہا ہے کہ پہلے ہی چیئرمین کو مائنس کرنے کی باتیں کر رہے تھے، لیکن موجودہ صورتحال کے تناظر میں جس کے بھی مشورے پہ عمل درآمد ہوا ہے یہ بہت صحیح قدم اٹھایا گیا، اور یہی قدم جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کو نفسا نفسی کے ماحول سے نکالے گا۔
مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔